السلام علیکم ناظرین، میں ہوں خرم بٹ اور آپ دیکھ رہے ہیں بٹ منیا چینل۔ سائیکلوں کی مانگ بڑھتی جا رہی ہے پیٹرول مہنگا ہونے کی وجہ سے، لیکن بازار میں جائیں تو سائیکل جو ہے وہ بھی 20,000 سے لے کے 50,000 روپے تک فروخت کی جا رہی ہے۔ آج میں موجود ہوں راولپنڈی، یہاں پر ہر اتوار کو سائیکلوں کا جمعہ بازار لگتا ہے۔ یہاں پر برانڈیڈ کمپنیوں کی جو سائیکلیں ہیں وہ 3-4 ہزار سے لے کے 7-8 ہزار روپے تک فروخت کی جاتی ہیں۔ آئیے آپ کو سائیکلیں بھی دکھاتے ہیں اور جو سائیکلیں یہ پرانی فروخت کرتے ہیں ان سے بھی ملواتے ہیں۔ ریاض ہے، میں پرانی سائیکل جنہ لیا کے پرانی سائیکل 8-10 سال تو بیٹھے ہیں۔ یہ بی ایم سائیکل ہے جی، پرانی سائیکل ہے، ٹائر پرانی ہے، 6,000 روپے کی یہ سائیکل ہے، نوی ہے 27,000 روپے کی۔ یہ بھی پرانی سائیکل ہے، یہ آپ کو ملے گی 5,000 روپے۔ ٹائر بدلے ہوتے ہیں، ہم نے ٹائر شائر ہر چیز کام کرایا ہوتا ہے، کلر بھی کرایا ہوتا ہے۔ یہ بھی پرانی ہے، اس کا فرنٹ سارا ٹائر شائر یہ بدل کے لے کے تیار کر کے لے کے آتے ہیں، یہ آپ کو ملے گی 4,500 روپے۔ یہ سائیکل ہے، یہ بھی پرانی ہے، اسی طرح دھو دھا کے لے آتے ہیں، یہ بھی 3,500-4,000 کی بیچ جاتے ہیں۔ سب تھوڑی دیر تک ہے، جیسے جہاں نے 5,000 روپے لے وہ جہاں نے وہ 4,000 دیے، وہ بھی پرانی ہے، دو 4,000 کی ہے۔ سر یہ سائیکل ادھر سے خریدی ہے، سیکنڈ ہینڈ خریدی ہے۔ پیٹرول کیونکہ آج کل بہت مہنگا ہو گیا، اسی وجہ سے پھر سائیکل پہ خریدنی ہے۔ اسی لیے Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday, something's going wrong with all the chemicals. بہت مہنگا ہو گیا ہے، اور میں پہلے بازار گیا ہوں، بازار میں سائیکلیں 30-40 ہزار پہ کی ہے، پھر مجھے پتہ لگا تو آپ بازار میں بہت سستی سائیکل مل رہی ہے، تو میں یہاں تو آپ بازار میں آئی ہوں۔ سائیکلیں ہیں 3,000 سے لے کے 9,000 تک ہے، اور انشاءاللہ میں یہاں سے سائیکلیں خرید کے جاؤں گا۔ یہ کمیٹی چوک کی صورتحال تھی، اتوار والے دن آپ کو بتایا کہ پیٹرول اتنا مہنگا ہو چکا ہے، لوگ اب سائیکلوں کی طرف واپس آ رہے ہیں، لیکن وہ سائیکل نہیں خریدنے کی بھی سکت نہیں رکھتے، تو اس لیے کمیٹی چوک سے آ کے یہ استعمال شدہ جو ہے سائیکلیں وہ خریدتے ہیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، خرم بٹ سے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔